दोस्तों ये जो सेक्शन है उन लोगों के लिए जिन्होंने उर्दू को जो है अपना लैंग्वेज 2 में उर्दू चूज़ किया है। उम्मीदवार सवालों के जवाब हिस्सा 5 सवाल नंबर 121 से 150 सिर्फ तभी देंगे अगर उन्होंने ज़ुबान 2 का ऑप्शन उर्दू चुना है। तो अगर आपने ज़बान 2 यानी लैंग्वेज 2 का ऑप्शन उर्दू चुना है तो इस सेक्शन को देखेंगे और इसके हिसाब से अपना आंसर का मिलान करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और इस वीडियो को दूसरों तक शेयर भी जरूर जरूर कर लें। तो अगला सवाल देखने से पहले यहाँ पे जो इंस्ट्रक्शन दिया हुआ उसे देख लेते हैं कि नीचे दी हुई इबारत को पढ़िए और दिए गए मुतबादिल में से किसी एक मुनासिब तरीन मुतबादिल का इंतखाब कीजिए। जिस तरह से पेपर 1 में आप लोगों ने देखा उसी तरह पेपर 2 में भी सेम वही जो है चीज़ें हैं। यहाँ पे इक्तिबास दिया हुआ है, इसको पढ़ेंगे और इसके हिसाब से जो सवाल आए हैं और जो जवाब होंगे उसको हम देखने वाले हैं। तो इक्तिबास है कि हैदराबाद भी उन मकामात में से है जिनको देखने की बचपन से आरजू थी। एक गर्मी हमने वहाँ जाने का प्रोग्राम बनाया। हैदराबाद और उसके आसपास के सारे इलाके की खूब सैर की। इतना ही नहीं, हर तबके की ज़िंदगी, तक़रीबात और रहन सहन देखा। यहाँ के लोगों के खुलूस और अदब नवाजी से मुतासर हुई। उस्मानिया यूनिवर्सिटी कई बार जाकर देखी। हैदराबाद के आसपास के सारे सागर देखे। वहाँ की मसाजिद और इमाम बाड़े भी देखने के काबिल है। नौबत पहाड़ से सारा शहर नज़र आता है। तो ये होगी आपका इक्तिबास यानी कि पैराग्राफ। अब इसके हिसाब से आपके सवाल आने वाले हैं और उसका आपको जवाब देना है, जो कि आप इसको मिलान कर लेंगे जो भी आपने जवाब दिया है। तो मुसन्निफ़ा की बचपन से क्या देखने की आरज़ू थी? ऑप्शन नंबर शिमला देखने की, हैदराबाद देखने की, इलाहाबाद देखने की, औरंगाबाद देखने की। तो साफ तौर पर सबसे ऊपर में ही लिखा हुआ है कि हैदराबाद भी उन मकामात में से है जिनको देखने की बचपन से आरज़ू थी। पहला ही जुमला में सवाल का जवाब है, यानी हैदराबाद देखने की। सही जवाब क्या है? ऑप्शन नंबर 2 हैदराबाद देखने। अगला सवाल है, मुसन्निफ़ा हैदराबाद के लोगों की किस चीज़ से मुतासर हुई? वहाँ के लोगों की मेहमान नवाजी से, लोगों के अखलाक व आदात से, लोगों के खुलूस व अदब नवाजी से, लोगों की खुश मिजाजी के से मुतासर हुई। तो आप दूसरा जो है आप आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा, यहाँ के लोगों के खुलूस व अदब नवाजी से मुतासर हुई। तो जवाब क्या हो गया? लोगों के खुलूस व अदब नवाजी से मुतासर हुई। तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर 3। अगला सवाल, मुसन्निफ़ा ने आसपास के इलाके की सैर के बाद वहाँ और क्या क्या देखा? ऑप्शन है वहाँ के समंदर देखे, हर तबके की ज़िंदगी, तक़रीबात और रहन सहन, वहाँ के तालीमी इदारे देखे, वहाँ की तारीख़ी इमारतें देखी। तो ऑप्शन क्या सही हो जाएगा इसमें? हम यहाँ पे एक बार देख लेते हैं। यहाँ पे लिखा है इतना ही नहीं, यहाँ पे क्या लिखा है? आसपास के सारे इलाके की खूब सैर की। इतना ही नहीं, हर तबके की ज़िंदगी, तक़रीबात और रहन सहन देखा। यानी ऑप्शन नंबर 2 इज राइट, करेक्ट आंसर। हर तबके की ज़िंदगी, तक़रीबात और रहन सहन देखा। सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? 2। अगला सवाल है, नौबत पहाड़ से क्या नज़र आता है? मसाजिद नज़र आती है, चार मीनार, सारा शहर, इमाम बाड़ा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि नौबत पहाड़ से सारा शहर नज़र आता है। तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? सारा शहर। ऐसे नहीं, ऑप्शन नंबर 3 सही हो जाएगा। नौबत पहाड़ से सारा शहर नज़र आता है। अगला सवाल है, मुसन्निफ़ा ने वहाँ किन चीज़ों को देखने के काबिल बताया है? ऑप्शन है मसाजिद और इमाम बाड़े, चार मीनार और गोलकुंडा का किला, सालार जंग म्यूजियम और उस्मानिया यूनिवर्सिटी, हैदराबाद के सागर और दूसरी इमारतें। सवाल क्या देखने के काबिल बताया है? तो मुसन्निफ़ा ने देखने के काबिल क्या बताया? काबिल लफ्ज़ का हम यहाँ पे ढूंढेंगे और देखेंगे। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है? यहाँ उस्मानिया यूनिवर्सिटी कई बार जाकर देखी, वहाँ के मसाजिद और इमाम बाड़े भी देखने के काबिल है। ये जो लफ्ज़ है ये है मेन सवाल। वहाँ के मसाजिद और इमाम बाड़े देखने के काबिल है। इख्तिबास को सॉल्व करने का यही तरीका होता है। जो लफ्ज़ आपके सवाल में है उस लफ्ज़ को आप इख्तिबास में भी खोजेंगे। तो काबिल क्या है? मसाजिद और इमाम बाड़े भी देखने के काबिल है। तो जवाब क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर 1 सही हो जाएगा, यानी कि मसाजिद और इमाम बाड़े देखने के काबिल है। अगला सवाल है, अगला सवाल है, ज़िंदगी का मुतज़ाद क्या है? यानी उल्टा, ज़िंदगी का उल्टा क्या है? मरना, हयात, मौत, ममात। ममात मौत की जमा है, ठीक है। मरना
نہیں مرنا جو ہے آپ کا فعل ہے، تو زندگی کا جو ہے الٹا کیا ہو جائے گا؟ موت. زندگی کا الٹا کیا ہو جائے گا؟ موت. ٹھیک ہے، زندگی کا الٹا کیا ہو جائے گا؟ موت. صحیح آپشن کیا؟ آپشن نمبر سی. حیدرآباد مصنفہ نے کب دیکھنے کا پروگرام بنایا؟ برسات میں، سردی میں، گرمی میں، چھٹیوں میں. تو اس میں دیکھ سکتے ہیں آپ اس چیز کو غور سے. یہاں لکھا ہے کہ ایک گرمی ہم نے وہاں جانے کا پروگرام بنایا، یعنی کہ گرمی میں. تو صحیح جواب کیا ہو جائے گا؟ گرمی میں. آپشن نمبر 3 جو ہے صحیح ہے. اگلا سوال ہے تقریب کی جمع کیا ہے؟ تقریب کی جمع تقریباتانیات، تقریبات، تقریباتیں، تقریباتائیں. ٹھیک ہے، تو یہ اور یہ تو نہیں ہوگا. تقریباتیں اور تقریبات یہ 2 ہے، تو اس میں جو صحیح آپشن ہے وہ ہے تقریبات، یعنی تقریب کی جمع کیا ہے؟ تقریبات. یہ ہو گئے آپ کے ایک اقتباس کے سوال و جواب. اگلا جو ہے وہ دوسرا اقتباس ہے. ٹھیک ہے، اس کو بھی پڑھتے ہیں اور اس کے سوال کو دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. دوستو اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آ رہا ہے تو اسے لائک کرے، دوستوں تک شیئر کرے، اور اگر آپ ہمارے چینل میں نئے ہیں اور چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیے تو سبسکرائب ضرور کر لیں. اس طرح کے اور بھی ویڈیوز آپ کے آنے والے ہیں. لگاتار سی ٹیٹ کے ویڈیوز آنے والے ہیں جو ہے آنسر کی سے متعلق، اور ساتھ ہی ساتھ آگے کے جو سی ٹیٹ ایگزام ہونے والے ہیں اس کی تیاری سے بھی متعلق. اسی لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور نوٹیفیکیشن کو بھی آن کر لیں. تو یہاں پہ ہم اقتباس کو دیکھتے ہیں کہ بدھ پورنیما کی رات کو ہم لہو تسے کی برفیلی پرتوں والی سیدھی ڈھلان پر خیمہ انداز تھے. اس کیمپ میں میرے علاوہ 10 افراد اور تھے. 12:30 بجے کا عمل ہوگا کہ اچانک کوئی بھاری شے بڑے زور سے میرے سر کے پیچھے حصے پر آ گئے، جس نے مجھے جھنجھوڑ کر جگا دیا، اور اس کے ساتھ ہی بڑا بھیانک دھماکہ ہوا. میں نے محسوس کیا کہ میں کسی بھاری شے کے نیچے دبی چلی جا رہی ہوں. وہ شے مجھے کچلے دے رہی ہے. میں بمشکل سانس لے پا رہی تھی. اب سوالوں کو دیکھتے ہیں. مشکل کا متضاد کیا ہے؟ مشکل کا الٹا کیا ہے؟ یہ سلیس یا سیلس لکھا ہوا ہے، یہ تو نہیں ہوگا. آسان ہے، سادہ ہے، کٹھن ہے. مشکل کا مطلب کٹھن ہوتا ہے، اس لیے یہ نہیں ہوگا. تو مشکل، آسان اور سادہ، تو اس کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آسان. ٹھیک ہے، مشکل کا متضاد کیا ہے؟ آسان. اگلا سوال دیکھتے ہیں. 130 نمبر سوال ہے. مصنفہ نے کیا محسوس کیا؟ جیسے کوئی سر پر چوٹ مار رہا ہو. بہت ہی ڈر خوف محسوس کیا. کسی بھاری شے کے نیچے دبی چالی جا رہی ہوں. بہت ہی خطرہ محسوس کیا. تب یہاں پہ دیکھیے، میں نے محسوس کیا، یعنی مصنفہ سے محسوس کیا کسی بھاری شے کے نیچے دبی چلی جا رہی ہوں. تو آپشن 3 کیا ہو جائے گا؟ صحیح ہو جائے گا. 131. مصنفہ کے ساتھ کیمپ میں کتنے افراد تھے؟ 15 افراد، 5 افراد، 10، 20. یہاں پہ بالکل گنتی دیا ہوا کتنے افراد تھے. میرے علاوہ یہاں پہ 10 افراد. آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں میرے علاوہ 10 افراد تھے. تو صحیح آپشن کیا ہو جائے گا؟ 10 افراد. فرد کی جمع کیا ہے؟ افراد، نائیں، افراد، افرادیں، افرادیوں. ٹھیک ہے، فرد کی جمع کیا ہے؟ افراد. صحیح آپشن کیا ہے؟ افراد. آپ یہاں سوال میں بھی دیکھ سکتے ہیں کہ 131 نمبر کا سوال میں استعمال بھی کیا ہو گیا ہے. مصنفہ کے ساتھ کیمپ میں کتنے افراد تھے؟ ٹھیک ہے. اگلا سوال ہے. مصنفہ کے سر کے پیچھے حصے پر کون سی چیز آ کر لگی؟ کوئی ہلکی چیز، کوئی بھاری چیز، کوئی اڑتی ہوئی چڑیا، کوئی برف کا چھوٹا تودا. تو نہیں، کوئی بھاری چیز. یہاں پہ آپ پیراگراف میں دیکھیے کہ اچانک کوئی بھاری شے بڑے زور سے میرے سر کے پیچھے لگی، یعنی بھاری چیز، بھاری شے. تو آپشن تو جو ہے صحیح ہے. آپشن 2 کیا ہے؟ صحیح ہے. اگلا سوال ہے. کون سی رات کو مصنفہ لہو تسے کی برفیلی پرتوں والی سیدھی ڈھلان پر خیمہ انداز تھی؟ برسات کی رات، بدھ پورنیما کی رات، اندھیری رات، یا چاندنی رات. آپشن 2 صحیح ہے. یہاں پہ پہلا ہی لفظ لکھا ہوا ہے بدھ پورنیما کی رات. ٹھیک ہے، بدھ پورنیما کی رات. تو صحیح آپشن کیا ہو جائے گا آپ کا؟ بدھ پورنیما کی رات. 134. کون سی رات کا آپشن کیا ہو جائے گا؟ بدھ پورنیما کی رات. 135. مصنفہ کو کیا نہیں لے پا رہی تھی؟ مصنفہ کو کیا نہیں لے پا رہی تھی؟ دوستو اگلا سوال ہے. مصنفہ کیا نہیں لے پا رہی تھی؟ جواب ہے وہ کچھ دیکھ نہیں پا رہی تھی، وہ مشکل سانس نہیں لے پا رہی تھی، وہ مشکل چل نہیں پا رہی تھی، بول نہیں پا رہی. تو آپشن نمبر 2 کیا ہے؟ بمشکل سانس
جو ہے نہیں پا رہی تھی. ٹھیک ہے. اگلا سوال ہے 136. اکبر پیدائش سے ہی اڑیا جانتا ہے اور اس نے انگریزی اور ہندی بھی پڑھی ہے. ٹھیک ہے. اس بنیاد پر طے کریں کہ درج ذیل میں کون سا بیان درست نہیں ہے. انگریزی زبان کی آموزش اکتسابی ہے. اڑیا زبان کی آموزش اکتسابی ہے. ہندی کی آموزش زبان کی آموزش ہے. انگریزی کی آموزش زبان کی آموزش ہے. تو صحیح جواب ہے 2. اڑیا زبان کی آموزش اکتسابی ہے. اگلا سوال ہے اعلیٰ ذاتی ترغیب ہوتی ہے. اعلیٰ ذاتی ترغیب ہوتی ہے. آپشن کیا ہے؟ آدمی کتاب لکھنے کے لیے زبان سیکھتا ہے. آدمی قاعدے کی غرض سے زبان سیکھتا ہے جیسے ملازم. آدمی کی زبان کے بولنے والوں سے قریب ہونے کے لیے زبان سیکھتا ہے. آدمی اپنی برادری کی مذہبی اور سماجی پروگراموں میں شرکت کے لیے زبان سیکھتا ہے. تو آپشن نمبر 4 کیا ہے؟ صحیح ہے. اگلا سوال ہے 138. ماجد اور واجد جو ہے جڑواں بھائی ہے اور منی پوری کی ایک خاص بولی بولتے ہیں لیکن بات چیت الگ انداز میں کرتے ہیں اور ان کے بولنے کے مخصوص انداز کو کہا جاتا ہے کیا؟ منی پوری، انفرادی طرز سے کلا، بولی یا پھر بولنے کا عمل. تو صحیح جواب کیا ہے اس کا؟ بولنے کا عمل. اگلا سوال ہے دستور ہندی انگریزی زبان کا کیا مرتبہ متعین کیا گیا ہے؟ جواب آپشن ہے قانونی اداروں کی زبان، کام کاج کی زبان، معاون سرکاری زبان، غیر ملکی زبان. سوال کیا ہے؟ دستور ہندی انگریزی زبان کا کیا مرتبہ متعین کیا گیا ہے؟ اس کا صحیح جواب کیا ہوگا؟ صحیح جواب ہو جائے گا آپ کا معاون سرکاری زبان. کیا ہو جائے گا؟ معاون سرکاری زبان. آپشن نمبر 3. اگلا ہے وہ 5 جو کسی فرد کی مخصوص خامیوں اور خوبیوں کا نشان. وہ 5 نہیں ہوگا، یہ جانچ ہوگا. وہ جانچ جو کسی فرد کی مخصوص خامیوں اور خوبیوں کا نشان زد کرنے کے مقصد سے کی جاتی ہے اسے کہتے ہیں. اس کا آپشن نمبر کون سا صحیح ہے؟ آپشن نمبر اس کا ہے آپ کا تشخیصی جانچ. تشکیلی جانچ، معروضی جانچ، تنقیدی میں صحیح آپشن ہے تشخیصی جانچ. اگلا سوال ہے عادل فعل ماضی کے نحوی صرفی اصولوں کے بارے میں جانتا ہے لیکن سیاق کے مطابق اس کا استعمال نہیں کر پاتا. وہ کون سی زبان جانتا ہے؟ معلومات کا اطلاق، زبان کے اکتساب کا اعلیٰ کار، عملی طریقوں کی معلومات، توضیحی زبان. اس کا صحیح آنسر کیا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے معلومات کا اطلاق. اگلا سوال ہے درج ذیل میں سے کون زبان کے بارے میں درست نہیں ہے؟ کچھ زبانوں میں صرف سائنس اور انجینئرنگ کی تفصیل بہتر طور پر ہو سکتی ہے. زبان سے تشخص کا اظہار ہوتی ہے. زبان تاریخ کا خزانہ ہے. زبان کردی کے کل معلومات میں معاون ہوتی ہے. اب یہاں پہ جو آپشن ہے وہ آپشن نمبر 1 آپ کا صحیح ہے. یعنی کچھ زبانوں میں صرف سائنس اور انجینئرنگ کی تفصیل بہتر طور پر ہو سکتی ہے. یعنی زبان سے متعلق یہ بات بالکل صحیح نہیں ہے. اگلا سوال ہے زبان کے کلاس روم میں پروجیکٹ کا خاکہ تیار کرنے میں کون سے مراحل شامل ہوتے ہیں؟ استاد اور طلبہ اپنی مرضی کے مطابق پروجیکٹ کے کام کا خاکہ تیار کر سکتے ہیں اور اسے کر سکتے ہیں. گروپ بنانا، منصوبہ بنانا، اعداد و شمار کرنا، اعداد و شمار کی تفہیم، مسودہ، موضوع انتخاب، رپورٹ و حتمی شکل دینا. گروپ بنانا، موضوع انتخاب، منصوبہ، اعداد و شمار جمع کرنا، اعداد و شمار کی تقسیم، مسودہ تیار کرنا اور رپورٹ کا حتمی شکل اختیار کرنا. تو صحیح جواب اس کا کیا ہے؟ آپشن نمبر 3 اس کا صحیح ہے. اگلا سوال سننے کے اوپر سے نیچے کے اپروچ میں شامل ہے ہر آواز، لفظ، جملے اور فقرے کو سننا، مخصوص تفاصیل کی طرف توجہ دینا، اس کے بعد تقریر متن یا آڈیو کے خلاصے کو سننا، تقریر متن یا آڈیو کے مجموعی بیان کو سننا. تو اس کا صحیح آپشن کیا ہو جائے گا؟ ہر آواز، لفظ، جملے اور فقرے کو سننا. آپشن نمبر 1. اگلا سوال ہے 7ویں جماعت کا استاد اپنے طلباء کو کسی شخص کی تفصیل بیان کرنے والی تحریر کا کام دینا چاہتا ہے. وہ کلاس سے باہر جاتا ہے اور ایک خانچہ فروش کو اس کے ڈلیا کے ساتھ اندر کلاس روم میں لے آتا ہے. اسے 7 منٹ تک وہاں کھڑا رہنے کے لیے کہتی ہے اور طلباء سے جوڑوں میں کام کرنے اور اس خانچہ فروش کی تفصیل لکھنے کے لیے کہتی ہیں. اس سرگرمی میں خانچہ فروش کی حیثیت کیا ہے؟ تو آپشن نمبر یہاں آپشن دیا ہوا مواد، تدریسی معاون، خانچہ فروش، سرگرمی میں شامل ایک شخص. تو یہاں پہ آپشن صحیح کیا ہو جائے گا؟ تدریسی معاون. اگلا سوال ہے
7वीं जमात का उस्ताद चाहता है कि उसके तलबा थोड़ा सा पढ़ें और मतन में बयान किए गए लोगों और कम्युनिटी की ताकत और तशक्कुर को समझ लें। उस्ताद तलबा में क्या फ़र्क देना चाहता, फ़रोग़ देना चाहता। ऑप्शन है अदबी महारतें, ज़बान की ख़वानगी, तनक़ीदी ख़वानगी, तज़कियाती मुताला। तो इसमें ऑप्शन जो है सही है, 4 नंबर ऑप्शन सही है, तज़कियाती मुताला। अगला सवाल है, कौमी तालीमी पॉलिसी 2020 की वकालत करदा क्लासिकी ज़बान को पढ़ने के हवाले से दर्ज झेल में से कौन दुरुस्त है? क्लासिकी ज़बान, सानवी सतह पर एक ज़बान कोर ज़बान के तौर पर क्लासिकी ज़बान को पढ़ना, एक कोर ज़बान के तौर पर, ठीक है। सानवी सतह पर एक इजाफी मुताबिल के तौर पर क्लासिकी ज़बान को पढ़ना, से लिसानी फार्मूले के तहत एक मुताबिल के तौर पर क्लासिकी ज़बान को पढ़ना, इब्तिदाई सतह पर क्लासिकी ज़बान को पढ़ना। तो इसमें जो ऑप्शन नंबर 2 है वो सही है, यानी सानवी सतह पर एक इजाफी मुताबिल के तौर पर क्लासिकी ज़बान को पढ़ना। अगला सवाल है 148, यहाँ पर एक मतन दर्ज किया जा रहा है, मालूम कीजिए ये मतन ज़बानों के किस मखसूस किस्म की नुमाइंदगी कर रही है। इनकलाब के बाद ये तबादले अचानक मुमकिन नज़र करने लगी। एशिया और यूरोप सिमत दुनिया के अक्सर इलाकों में इनफरादी हुकूक और समाजी इख्तियार पर काबिज लोगों के बारे में बातचीत शुरू होगी। हिंदुस्तान में राजा राम मोहन राय और जो है हिंदुस्तान में राजा राम मोहन राय उड़िया ओजियो ने फ्रांस इनकलाब की अहमियत के बारे में बातचीत शुरू कर दी। इसके बदले नौ आबादियों में हुई पेशरफ्त ने समाजी तब्दीली की तसव्वुरात को नई शक्ल अता की। क्या है? इनकलाबी, साइंसी, सियासी, समाजियाती। तो इसका ऑप्शन क्या होगा सही? इसका ऑप्शन नंबर जो है आपका इनकलाबी ज़बान, साइंसी ज़बान, सियासी ज़बान, इसमें सही ऑप्शन है आपका ऑप्शन नंबर 4 यानी कि समाजियाती ज़बान। अगला है 8वीं जमात का उस्ताद साबिर ये अफसोस करता है कि ज़बान के अंदाज़ा कदर में अमूमन वसूली महारतों की अहमियत नहीं दी जाती। वसूली महारतों से इसका क्या मतलब है? ऑप्शन है बोलना और लिखना, लिखना, बोलना और पढ़ना, सुनना और पढ़ना। तो उसूली महारत में इसका ऑप्शन सही हो जाएगा सुनना और पढ़ना। लैंग्वेज 1 में भी हमने इस सवाल को एक बार देखा था। आमोज़गार उसको समझते और इस पर अमल करते हैं कि ज़बान एक निज़ाम के तौर पर काम करती है। जो है ऑप्शन है हिकमत अमली की महारत, तरसील महारत, निज़ाम कुल की महारत, समाजी लिसानियत की महारत। जिसका सही ऑप्शन क्या होगा? ऑप्शन है निज़ाम कुल की महारत, यानी कुल की महारत। तो दोस्तों उम्मीद है आप तमाम लोगों ने भी अपने जो है आंसर्स के साथ इसे मिलान कर लिया होगा। आप अच्छे से इसको मिलान कर लें, 1-2 सवाल इधर उधर हो भी सकता है, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें और दूसरों तक जो है इसे शेयर करने के साथ साथ चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। बहुत बहुत शुक्रिया।